अस्सलामु अलैकुम। मैं डॉक्टर मोहम्मद शम्सुल हुदा। आज हम बात करेंगे इल्मुल अमराज़ में। हमारा टॉपिक जो होगा वो है अमराज़ मुरक्कबा। ठीक है, तो हम आज पढ़ेंगे अमराज़ मुरक्कबा के बारे में। अमराज़ मुरक्कबा, सबसे पहले हम इसकी तारीफ़, अमराज़ मुरक्कबा कहते किसको हैं। तो मर्ज़ मुरक्कब, जैसे कि नाम से लगता है ना, मुरक्कब के मतलब हम लोग जैसे मुफ़रद दवाओं और मुरक्कब दवाओं के बारे में पढ़ते हैं कि मुरक्कब कई दवाओं को एक साथ मिला दिया जाए तो मुरक्कब कह दिया जाता है। लेकिन मर्ज़ मुरक्कब के ताल्लुक़ से ये चीज़ें नहीं है कि वही सारे मर्ज़ इकट्ठा हो जाए तो उसको मर्ज़ मुरक्कब कहा जाएगा। बल्कि मर्ज़ मुरक्कब का मतलब यहाँ ये होता है कि जो हमने पढ़ा मर्ज़ मुफ़रद की जो 3 जिन्सें हैं, सूए मिज़ाज, सूए तरकीब और तफ़र्रुक़ इत्साल, इन तीनों में से कोई 2 जिन्स, 2 या 2 से ज़्यादा अगर एक साथ इकट्ठा हो जाते हैं तो ऐसी सूरत को हम लोग मर्ज़ मुरक्कब या अमराज़ मुरक्कबा के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो यहाँ मर्ज़ मुरक्कब का मतलब ये कतई नहीं है कि सर में दर्द हो रहा है उसी वक्त बुखार भी हो जाए तो उसको मर्ज़ मुरक्कब कहेंगे, या खांसी आ रहा है, दस्त आ रहा है एक साथ तो उसको मर्ज़ मुरक्कब कहेंगे, ऐसा नहीं। बल्कि मर्ज़ मुरक्कब उस वक्त कहा जाएगा जब सूए मिजाज यानी मिजाज में कोई बिगाड़ हो और साथ साथ में सूए तरकीब हो जाए या तफ़र्रुक़ इत्साल हो जाए, या तफ़र्रुक़ इत्साल के साथ सूए मिजाज सूए तरकीब हो जाए। यानी इन तीनों जिन्स जो मर्ज़ मुफ़रद में पढ़ते हैं हम लोग, सूए मिजाज, सूए तरकीब और तफ़र्रुक़ इत्साल, इनमें से किसी 2 का एक साथ लाहिक़ होना अमराज़ मुरक्कबा कहलाता है। इसकी मिसाल जो है, सबसे बेहतरीन मिसाल वर्म और बसूर के है। ठीक है, औराम और बसूर। अब हम बात करेंगे वर्म, औराम की। ठीक है, जो औराम होता है ये वर्म की जमा है। ठीक है, सिंगुलर वर्म होता है, प्लूरल औराम होते हैं। तो वर्म क्या है? औराम जो है वर्म की जमा है। वर्म जो होता है कि जिस्म के किसी अज़ू का जुज़वी या कुल्ली तौर पर, यानी किसी बॉडी का कोई पार्ट या पूरा बॉडी, ठीक है, या किसी अज़ू का कोई हिस्सा, कोई आज़ा हमारा है, कोई ऑर्गन है, उसका कोई हिस्सा या पूरा ऑर्गन अगर जुज़वी या कुल्ली तौर पर गैर तबी मादे के सबब से बढ़ जाता है तो वर्म कहलाता है। तो यहाँ 2 कंडीशन है वर्म के लिए कि एक तो जो है वर्म जो अज़ू है वो बढ़े, ठीक है, जुज़वी तौर पर बढ़े या कुल्ली तौर पर बढ़ जाए, और उसमें कोई मादा जो है वो गैर तबई तौर पर वहाँ पे मादे का जो है शमूलियत हो जाए, तो उसके नतीजे में जो पैदा होगा उसको कहेंगे वर्म। ठीक है, अब जैसे हम लोग देखते हैं ग्रोथ में यानी नमू की सूरत में ये होता है कि वहाँ भी आज़ा बढ़ते हैं। ठीक है, आज़ा बढ़ते हैं नमू में, लेकिन जब नमू में आज़ा बढ़ते हैं तो तीनों अक़तार में, ठीक है, लंबाई, चौड़ाई और मोटाई तीनों बढ़ती है और तबई तनासुब में बढ़ती है। तो अगर तबई तनासुब में और तीनों अक़तार में ग्रोथ हो रहा है, बढ़ रहा है, तो उसको हम कहते हैं नमू। ठीक है, जबकि औराम की सूरत में मादा क्या होगा? गैर तबई होगा, और कोई ज़रूरी नहीं है कि तीनों अक़तार में बढ़े, कहीं लंबाई में बढ़ सकता है, कहीं सिर्फ चौड़ाई में बढ़ सकता है, कहीं सिर्फ मोटाई में बढ़ सकता है। ठीक है, और वो गैर तबई होगा, तनासुब भी उसका गैर तबई होगा, उसका मादा भी गैर तबई होगा। ठीक है, वर्म में सूए मिजाज मादी पाया जाता है। जैसे हमने अभी बताया वर्म जो है मिसाल है मर्ज़ मुरक्कब की, लेकिन वर्म एक बेहतरीन मिसाल है जिसमें तीनों चीज़ें पाई जाती हैं, सूए मिजाज भी, सूए तरकीब भी और तफ़र्रुक़ इत्साल भी। अब वर्म में सूए मिजाज मादी पाया जाएगा क्योंकि भाई वर्म में कहीं ना कहीं से मादा आके इकट्ठा हो रहा है, तो वो मादा क्या गैर तबई है, तो कहीं ना कहीं उस मादे के मिजाज में बिगाड़ पैदा हो रहा है, सूए मिजाज हो रहा मादा। तो सबसे पहले जो चीज़ें होती हैं कि वर्म में क्या होता है, सूए मिजाज मादी पाया जाता है, यानी गैर तबई मादा किसी अज़ू के रखनों व खलाओं में इकट्ठा हो जाएगा, कहीं भी किसी अज़ू के रखनों में या उसके स्पेसेस में आके इकट्ठा होगा। उसके बाद वो गैर तबई मादा क्या करेगा, अज़ू की मिक़दार ज़्यादा हो जाएगी। भाई कहीं पे क्वांटिटी जो नॉर्मल है, कहीं पे वहाँ आके कोई चीज़ इकट्ठा हो रही, तो कहीं ना कहीं पहले से मिक़दार बढ़ेगी, तो मिक़दार बढ़ने की वजह से क्या करेगा, वो सूए तरकीब होगा। कहीं ना सूए तरकीब की मिसाल हम लोग पढ़ते हैं, मिक़दार, अदद, ज़्यादती, कमी, ये सब। तो वहाँ 2 चीज़ें हो गई, एक तो गैर तबई मादा या जिसका मिजाज क्या है, सूए मिजाज है मादे का, और दूसरा आ गया कि वो जब इकट्ठा हुआ तो वहाँ पे मिक़दार बढ़ेगी वज़ू की, तो उसके नतीजे में वहाँ सूए तरकीब लायक होगा। इससे क्या होगी, शक्ल बिगड़ेगी क्योंकि मादा इसके रखनों और खलाओं में घुसता है। अब जो मादा आएगा तो रुका तो नहीं रहेगा, वो एंट्री करने की कोशिश करता रहेगा और अंदर जाए, तो इसकी वजह से वहाँ पे तफ़र्रुक़ इत्साल पैदा हो जाता है। ठीक है, तो ये तीनों सूरतें वर्म में देखने को मिलती हैं, सूए मिजाज मादी, सूए तरकीब और तफ़र्रुक़ इत्साल। ठीक है, इसीलिए वर्म को हम लोग मर्ज़ मुरक्कब कहते हैं, और क्लासिकल एग्जाम्पल है जिसमें तीनों जिन्स जो है मर्ज़ मुफ़रद के देखने को मिलते हैं। ठीक है, इस तरह से ये बात कही जा सकती है कि वर्म में अमराज़ मुफ़रद की तीनों जिन्स जैसे सूए मिजाज, सूए तरकीब और तफ़र्रुक़ इत्साल पाई जाती है। इसलिए कि सूए मिजाज मादी के बगैर वर्म पैदा ही नहीं हो सकता। भाई वर्म पैदा होने के लिए किसी चीज़ का वहाँ होना, किसी मादे का होना ज़रूरी है, और मादा होगा तो इसलिए पहली कंडीशन यही होती है कि वहाँ पे कोई मादा इकट्ठा हो और मादा गैर तबई होगा।
ٹھیک ہے. دوسرا ہوگا سوء ترکیب کی وجہ سے عضلوں کی شکل اور مقدار میں فرق واقع ہوتا ہے، تبھی ہم اس کو ورم کہتے ہیں. یعنی ڈفرینشیٹ ہوتا ہے نا اپنے آرگن میں، کہیں اکٹھا ہو رہا، بڑا ہو رہا ہے، سائز بڑھ رہا ہے. اور متورم عضو میں مواد کے اجتماع کی وجہ سے کیا ہوگا، تفرق سال کا ہونا ضروری ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے تینوں چیزیں کلیئر کٹ دیکھنے کو بھی ملتی ہیں، اور ورم اسی لیے مرض مرکب کی بہترین مثال میں شامل کیا جاتا ہے. یہاں پہ آپ بات سمجھ میں آ رہی ہوگی. اب شیخ سے پہلے جو اطباء تھے، وہ علی سینا کے پہلے کا ان لوگوں کا خیال یہ تھا ورم صرف جو ہے نرم اعضاء کے اندر ہوتا ہے. مطلب یہ ہوتا ہے کہ لوگ یہ مانتے تھے پہلے کے اطباء کہ ورم جو ہے صرف نرم اعضاء میں ہو سکتا ہے، ہڈی جیسے سخت اعضاء میں ورم نہیں ہو سکتا ہے. لیکن شیخ نے اس خیال کی تردید کی، اس کو ریجیکٹ کیا، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ جیسے ہڈی میں ورم قبول کرنے کی صلاحیت کو بتایا. انہوں نے کہا کہ جیسے ورم میں ہڈی میں نمو پایا جاتا ہے، گروتھ پایا جاتا ہے، تو جس طریقے سے ہڈی میں گروتھ ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، طبعی مادہ قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اور طبعی مادہ قبول کر کے وہ بڑھ سکتا ہے، اسی طریقے سے غیر طبعی مادہ بھی قبول کر کے اس میں بھی جو ہے سائز بڑھ سکتا ہے، ورم لاحق ہو سکتا ہے. تو شیخ نے کیا کہا تھا؟ شیخ نے یہی کہا تھا کہ ہڈی میں ورم قبول کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اگرچہ ورم عام طور پہ نرم اعضاء کے ساتھ مخصوص ہے، تاہم ورم ہڈی میں بھی ہو سکتا ہے. جس طرح ہڈی جیسا سخت عضو غذائی مادوں کو حاصل کر کے بڑھ سکتا ہے، اسی طرح خراب مادوں کو جذب کر کے متورم بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ شیخ نے واضح کیا کہ جس طریقے سے ہڈوں میں گروتھ ہوتا ہے طبعی مادوں کو ایکسیپٹ کر کے، پھر وہ اپنا سائز بڑھاتا ہے، بچوں سے بڑے ہوتے ہیں تو ہڈی کا گروتھ ہوتا ہی ہے، تو اسی طریقے سے وہ سخت اعضاء ہوتے ہوئے بھی اس میں گروتھ اگر ہو سکتا ہے، تو اسی طریقے سے اس میں وہ غیر طبعی مادہ قبول کر کے ورم بھی لاحق ہو سکتا ہے. ورم کے لیے یہ ضروری نہیں کہ وہ بیرونی اسباب سے ہی پیدا ہوں. ورم اب یہ نہیں ہے کہ ورم جو ہے کوئی باہر سے ہی کوئی چیز آئے وہ ورم پیدا کرے، ایسا کچھ نہیں ہوتا. ورم کے لیے اندرونی اسباب بھی ذمہ دار ہو سکتے ہیں اور ورم پیدا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جس کی کنڈیشن یہ ہوتی ہے کہ ایک کوئی عضو ہے اور اپنے مادے کو کسی دوسرے عضو کی طرف دفع کر دے. یعنی کوئی عضو ہے، اب اس کی طرف وہ جو مادہ ہے اس عضو کا اپنا وہ ایکسس میں ہے، تو وہ کیا کرے گا، آپ دوسری طرف دفع کر دے گا. ٹھیک ہے. یعنی اپنے ادنا، عموماً یہی ہوتا ہے کہ اعلیٰ عضو جو ہوتے ہیں وہ ادنا عضو کی طرف اپنے مادے کو دفع کرتے ہیں، عموماً دیکھنے کو ملتا ہے، یا اوپر کے اعضاء نیچے کی طرف دفع کرتے ہیں. تو بس یہی کنڈیشن ہوتا ہے کہ کوئی عضو اپنے مادے کو دوسری طرف دفع کر دے اور وہ دوسرا عضو اس کو قبول کر لے مادے کو، اور جب قبول کر لے گا تو وہاں پہ ورم ہو جائے، متورم ہو جائے گا. تو یہ اندرونی سبب میں ہوتا ہے کہ باہر سے کچھ نہیں ہوا، لیکن اندر کا ہی کوئی اعضا اپنے مادے کو دوسری طرف دفع کر دیا، دوسرے عضو کی طرف، دوسرے عضو نے اس کو قبول کر لیا اور وہ عضو متورم ہو گیا. ٹھیک ہے. اکثر ہم نے ابھی بتایا آپ سے کہ بالائی عضو سے خراب مادہ زیری، یہ گریوٹی کا ہی افیکٹ ہوتا ہے کہ اوپر سے نیچے کی طرف بھیج دیا جاتا ہے، آسانی سے جا سکتا ہے مادہ. تو اکثر یہ دیکھنے کو ملتا ہے بالائی عضو سے خراب مادہ زیری عضو کی طرف آ کر جمع ہو کر ورم کا سبب بنتا ہے. اس طرح سے مادہ کا منتقل ہونا نزلہ کی اصطلاح سے بھی یاد کیا جاتا ہے. اب یہ دیکھیے، آپ نے دیکھا ہو نزلے کی صورت میں کیا ہوتا ہے، کوئی چیز ناک سے بہہ رہی ہے ہمارے، ٹھیک ہے، ناک سے نکل رہا ہے، اب بلغم ناک سے خارج ہو رہا ہے رقیق ہو کے، تو وہی ہوتا ہے، وہ مادہ کہاں کا ہوتا ہے، یا تو بھائی کہیں تھروٹس کا ہے، اور کہیں نہ کہیں مطلب ریسپائریٹری ٹریکٹ کا، لنگس کا مادہ کیا ہو رہا ہے، وہ خارج ہو رہا ہے ناک کے ذریعے. تو یہ ایک مثال ہے کہ ایک عضو جو ہے اپنے مادے کو دوسری طرف منتقل کر رہا ہے. ورم کے اسباب کے بارے میں شیخ نے ایک بات یہ بھی بتائی کہ بعض اوقات جسم کے اندر ردی مواد موجود تو ہوتے ہیں، لیکن وہ بدن کے اچھے مواد کے زیر اثر دبے رہتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ جیسے ہمارے جسم کے اندر کوئی ضروری نہیں ہے کہ ردی مواد نہیں ہے، ردی مواد ایسے بھی مواد ہمارے جسم کے اندر اکٹھا رہتے ہیں، ٹھیک ہے، جو ہمارے جسم کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں، لیکن وہ اتنی ان کی مقدار نہیں ہوتی یا ان کے اندر اتنی قوت نہیں ہوتی کہ وہ کوئی بیماری پیدا کر سکیں. لیکن اگر کسی وجہ سے جسم کے اندر سے اچھے مواد خارج ہو جائیں، جیسے کہ استفراغ ہوتا ہے، استفراغ کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے بعض صورتوں میں کہ ردی مواد اپنا اچھے مواد نکل جاتے ہیں، جیسے پانی اس میں سے نکل گیا بہت زیادہ، ٹھیک ہے، یا کہیں سے وہ ہو گیا، آپ کو بلیڈنگ ہو گئی، استفراغ، نیزل بلیڈنگ، ٹھیک ہے، تو ان سب نتیجوں میں کیا ہو گیا، اچھے مواد وہاں سے نکلے، تو جو برے مواد تھے ان کی قوت یا تو بڑھ جائے گی یا مقدار بڑھ جائے گا، تو پھر کیا کرتے ہیں، وہ بیماری پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی اپنا وہ عمل ظاہر کرنا شروع کر دیتے ہیں. پھر طبیعت ان ردی مادوں سے تکلیف محسوس کرتی ہے اور ان کو جسم سے دفع کرنے کی کوشش کرتی ہے. ان مواد کے دفیہ کا رخ زیادہ تر جلد کی طرف ہوتا ہے. دیکھیے جو بھی ہوتا ہے عموماً ہمارے یہاں ایکسکریشن کے جو ہوتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ بھئی یا تو پہلا کام وہ کوئی فضلہ آتا ہے ہمارے جسم کے اندر، تو یا تو وہ پیشاب کے ذریعے خارج کیا جاتا ہے یا پیخانے کے ذریعے خارج ہوتا ہے، اور اس کے بعد جو تیسرا ہوتا ہے وہ جسم کی طرف روانہ کر دیا. اگر پیشاب سے اور پیخانے سے جو چیز خارج نہیں ہو رہا ہے تو اس کو جسم کی طرف دفع کر دیا جاتا ہے تاکہ وہ پسینے کے تھرو باہر نکل جائے. ٹھیک ہے. تو اسی طریقے سے جو ردی مواد ہوتے ہیں تو جسم کیا کرتی ہے، طبیعت اس کو کیا کرتی ہے، جسم جلد کی طرف روانہ کر دیتی ہے تاکہ جلد کے ذریعے پسینہ اور پسینے کے ذریعے وہ فضلہ خارج ہو جائے. اسی وجہ سے جلد پر دوسرے امراض کے بنسبت اورام اور بثور زیادہ رونما ہوتے ہیں.
चुनांचे अक्सर औकात बीमारियों के नतीजे में जल्दी अमराज सानवी तौर पर नुमा होते हैं। होता क्या है कि जैसे कोई मर्ज़ हुआ तो आप देखा होगा कुछ मर्ज़ के बाद सेकेंडरी डिजीज़ स्किन डिजीज़ कोई निकल जाती है। वजह यही होता है कि जो तबीयत होती है मादों को खारिज करने की कोशिश करेगी। तबीयत मुदब्बिर बदन है तो वो क्या करती है, मादों को खारिज कराती है। किडनी के ज़रिए हो रहा है जितना एक्सक्रीशन हो रहा है, वरना फीकल मैटर के ज़रिए, और जो नहीं हो रहा वो दफ़ा कर देती है जिल्द की तरफ। तो अब जिल्द में जो चीज़ें हैं वो फिर वो बाहर निकलेंगी तो वही औराम और बसूर की शक्ल में ज़ाहिर हो जाती हैं। ठीक है, तो ये हम अब बेसिक चीज़ें जान रहे थे जो अमराज़ मुरक्कबा की तारीफ़। अमराज़ मुरक्कबा के बाद हमने वर्म को जो उसकी मिसाल थी क्लासिकल। अब वर्म क्या होता है उसको हमने बताया, वर्म कैसे हो सकता है वो भी बताया। अब हम उसके क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, यानी वर्म की अक़साम की, यानी वर्म को तकसीम किया गया है कितने किस्मों में, कितने किस्म के वर्म होते हैं। तो वर्म की तकसीम जो मुख्तलिफ़ हैसियतों से की गई है। ठीक है, सबसे पहले हम तकसीम करते हैं मादे के लिहाज से। ठीक है, जिन मादों से वर्म पैदा होता है, या पहला हमने ये बताया था ना कि सुए मिजाज मादी, यानी कोई मादा आके गैर तबी मादे इकट्ठा होता है, तो उसी मादे के लिहाज से हम वर्म को तकसीम करते हैं। ठीक है, इस लिहाज से मवाद के लिहाज से वर्म की कुल 6 किस्में बयान की गई। हम लोग अमूमन पढ़ते हैं 4 ही सफरावी, दमी, बलगमी और माई वो सौदावी। ठीक है, मादे के लिहाज से। लेकिन वर्म में जब तकसीम किया गया है तो मादे के लिहाज से कुल 6 किस्में होती हैं। तो एक इंपॉर्टेंट सवाल है, पीजी में पूछा जा सकता है कि वर्म जो है मादे के लिहाज से कितनी किस्में हैं, तो 6 किस्में होती हैं। वर्म सफरावी, वर्म दमवी, वर्म बलगमी, वर्म सौदावी, वर्म माई और वर्म रूही। ये 2 वर्म हम एक्स्ट्रा पढ़ते हैं यहाँ पे, वर्म माई और वर्म रीही। ठीक है, क्योंकि यहाँ मादा क्या है, पानी है, और वहाँ मादा रिया है। बगिया वही दम, बलगम, सौदा गैर तभी होगा। दूसरा ये है कि तकसीम हम करते हैं, दूसरी क्लासिफिकेशन जो औराम की जाती है वो कैफियत के लिहाज से। ठीक है, क्योंकि मिजाज के हमने बताया सुए मिजाज होगा, सुए तरकीब होगा, ये सब चीज़ें पढ़ा हमने। तो अब कैफियत के एतबार से, कैफियत के लिहाज से वर्म की 2 किस्में होती हैं, या तो वर्म हार होगा या तो वर्म बारिद होगा। ठीक है, तो कैफियत के लिहाज से हमारी 2 किस्में हो गई, मादे के लिहाज से 6 किस्में हो गई। अब कैफियत के लिहाज से जो हमने 2 पढ़ी, वर्म हार, वर्म बारिद। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वर्म हार की। अब वर्म हार में जब पढ़ते हैं तो सब ये नहीं है कि वर्म हार में सिर्फ वही वर्म शामिल होते हैं जो खून और सफ़रा, भाई हमारे यहाँ जो 4 मादे हैं उसमें सफ़रा और खून, दम, ये गर्म मिजाज के होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वर्म सिर्फ खून और सफ़रा के ही उससे पैदा होता है। ठीक है, बल्कि हर उस चीज़ से, हर उस जौहर से जिस जो हार होता है और वो फूनत की वजह से हरारत पैदा हो गई हो, वो सब के सब वर्म की वजह बन सकते हैं। ठीक है, तो वर्म हार जब खालिस सफ़रा की वजह से होता है तो इसको वर्म हमरा कहते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं हमरा। ठीक, हमरा किसको कहेंगे, जब सफ़रा के, हमरा सफ़रा। ठीक, तो जब खालिस सफ़रा होगा तो उसे कहेंगे वर्म हमरा। ठीक है, और खालिस वर्म दमवी को हम फलगमूनी कहते हैं। देखो नाम मिला हुआ लास्ट वाला, दमवी फलगमूनी, तो दमवी और फलगमूनी, दम की वजह से, फलगमूनी, हमरा सफ़रा की वजह से होता है। ठीक है, तो जब खालिस सफ़रा होगा तो उसको कहेंगे वर्म हमरा, और जब खालिस दम होगा तो उसको कहेंगे फलगमूनी। खालिस सफ़रा और खालिस दम की वजह से ये वर्म आमतौर से नहीं होते। अमूमन जब देखने को मिलेगा तो सिर्फ खालिस सफ़रा से हो या खालिस दम से हो, तो ऐसा नहीं होता। अमूमन हो सकता है लेकिन अमूमन देखने को नहीं मिलता, बल्कि दोनों में आमेजिश होती है, सफ़रा की भी और दम की भी। ठीक है, अब ये देखा जाता है कि गलबा किसका है, तो जिसका गलबा होता है वही नाम हम दे दिया जाता है। तो जैसे ये होता है कि अगर सफ़रा का गलबा होता है तो उसे हम हमरा फलगमूनी कहते हैं। भाई जिसका नाम जो गलबा होगा उसको पहले दे देंगे। अगर सफ़रा का गलबा होगा तो हमरा फलगमूनी कहेंगे, और जस्ट उल्टा अगर दम का होगा तो क्या कहेंगे, फलगमूनी हमरा। यानी जिसका गलबा होता है पहले वो दिया जाता है, दूसरे वाले को बाद में। अगर सफ़रा का गलबा होगा तो सफ़रे के लिए हमने क्या बताया था, खाली सफ़रे के लिए वर्म हमरा, तो यहाँ हमरा फलगमूनी कह देंगे। और दम का गलबा अगर होगा तो फलगमूनी हमरा कहते हैं। ठीक है, और जब इन औराम में पी पड़ जाते हैं, ये चाहे हमरा हो या सफ़रा हो या हमरा फलगमूनी हो या फलगमूनी हमरा हो, ये जो औराम की किस्में हैं जब इसमें पीप पड़ जाता है तो उसी को हम खुराज बोलते हैं या फोड़ा कहते हैं, एब्सिस जिसको कहते हैं। ठीक है, तो ये वर्म हार की चीज़ें थी जो मैंने बताया। अब वर्म हार में जब हम लोग पढ़ते हैं तो सबसे पहले किसी भी मर्ज़ के दर्जात होते हैं, तो वर्म के भी दर्जात होंगे। ठीक है, तो हम सबसे पहले पढ़ेंगे वर्म के दर्जात कितने होते हैं। तो वर्म हार के जो होते हैं वो 4 दर्जात होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है, पीजी के लिए ये पूछा जाता है वर्म हार के दर्जात, और सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए। सबसे पहला जो दर्जा होता है उसको दर्जा इब्तिदा कहते हैं। प्राइमरी शुरुआत जो होता है उसको क्या कहेंगे, दर्जा इब्तिदा। तो इसमें क्या होता है, इस हालत में खिल्त या मादा जो है वो मकाम वर्म की तरफ आने लगता है। यानी जो गैर तबई मादा है वो क्या करेगा, जहाँ जिस मकाम पे वर्म होना है
اس طرف اس کا رخ ہونے لگتا ہے، یعنی اس طرف اس کا بہاؤ ہو جاتا ہے اور ورم کا اظہار شروع ہوتا ہے، دھیرے دھیرے اکٹھا ہوگا تو ورم کا اظہار شروع ہوگا، ظاہر ہونا شروع ہوتا ہے، اسی کو ہم کہتے ہیں درجہ ابتدا۔ دوسرا جو درجہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے درجہ تزید۔ تزید زیادتی سے بنا ہوا ہے، زیادہ، تو اس درجے میں ورم کا کیا ہوگا، حجم بڑھے گا، اس کی سائز بڑھے گی اور اس میں زیادتی ہوتی ہے، اسی لیے اس کا نام تزید رکھا گیا، یعنی زیادہ ہونے لگے گا۔ ابھی ورم ایک طرف مادہ کا میلان ہو رہا ہے اس طرف جہاں پہ ورم ہونا ہے، تو اس کو کہیں گے درجہ ابتدا۔ پھر وہ ورم مادہ وہاں اکٹھا ہونے لگے گا تو اس میں اضافہ ہونے لگے گا، اس کا زیادتی ہونے لگی ورم میں، تو اسی کو کہتے ہیں درجہ تزید، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد جو تیسرا درجہ ہوتا ہے اس کو کہتے ہیں درجہ انتہا، یعنی ورم جتنا بڑھنا ہوتا ہے وہاں اتنا جا کے بڑا ہو کے تیار ہو چکا ہوتا ہے، اسی لیے اس کا دوسرا نام ہم نے جو ہے رکھا جاتا ہے درجہ انتہا کو درجہ وقوف بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو امپورٹنٹ ہے، تو کون سا درجہ وقوف کہلاتا ہے، تیسرا درجہ یا درجہ انتہا کو درجہ وقوف کہتے ہیں، اس کا دوسرا نام ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، ورم اپنے انتہا تک پہنچتا ہے، یعنی جتنا اس کے سائز میں گروتھ ہونا ہوتا ہے اتنا سائز بڑھ جاتا ہے، ٹھیک۔ اس کے بعد جو اگلا درجہ آتا ہے وہ درجہ انحطاط۔ اب کسی بلندی کے بعد پھر ایک بلندی ختم ہوتی ہے تو پھر دوسرا راستہ پستی ہی ہوتا ہے، اسی طرح ورم بھی اپنے انتہا تک پہنچے گا، انتہا کے پہنچنے کے بعد پھر اب اس میں انحطاط شروع ہوگا، گھٹنا شروع ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب اس درجے میں ورم کیا ہوں گے، گھٹنے لگتے ہیں۔ تو یہ چار درجات ہو گئے ورم، درجہ تزید، ابتدا، تزید، انتہا اور انحطاط، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے یہ ورم کے درجات پڑھے۔ اب جو ورم ہوا، جو جب اس میں آیا اپنے انحطاط میں ورم کی جو کنڈیشن آئی، تب وہ کیا ہوگا، اس کے انجام کیا ہوں گے۔ جو ورم ہوا اپنا مکمل اپنی سائز پورا گروتھ ہوا، اب اس میں کمی واقع ہوگی، اب وہ کیا کر سکتا ہے، اس کا آگے نتیجہ کیا ہوگا، انجام کیا ہوگا، اس کا فیت کیا ہوگا۔ تو تین چیزیں ہوتی ہیں، یا تو مادہ نجز پائے اور تحلیل ہو جائے، ٹھیک ہے، جو غیر طبعی مادہ ہے اس میں نجز ہو، نجز پا کے وہ اس میں تحلیل ہو جائے، یا مادے میں پھر کیا کر سکتے ہیں، ابھی ہم نے بتایا پیپ پڑ جاتا ہے، تو مادے میں یا تو پیپ پڑ جائے اور یا پھر کیا ہو جائے، وہ اس میں صلابت کی طرف منتقل ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو تین کنڈیشن ہو سکتے ہیں، نجز ہو کر تحلیل ہو جائے، ختم ہو جائے ورم، یا مادے میں پیپ پڑ جائے، یا پھر صلابت کی طرف منتقل ہو جائے، یعنی وہ سخت ہو جائے، ٹھیک۔ تو ہم نے ابھی پڑھا ورم کی دو کیفیت کے اعتبار سے دو قسمیں، ورم حار اور دوسرا ہے ورم بارد۔ ورم حار کی میں نے بیان کر دیا، ورم حار کیوں ہوتا ہے، عموماً صفرا اور اس کے دم کے نتیجے میں، اور دوسرے بھی جن کے جوہر حار ہوتے ہیں وہ ورم حار پیدا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے ورم کے درجات بتائے، اس کے انجام بتائے۔ اب بات کرتے ہیں ورم بارد کی۔ ورم بارد کی چار قسم ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، اورام بلغمیہ، اورام سوداویہ، اورام مائیہ اور ورم ریحہ، ٹھیک ہے، ہوا کی وجہ سے۔ تو اورام ریحیہ ہو یا مائیہ ہو، بقیہ بلغم اور سودا کا مزاج آپ نے پڑھا ہوگا، بارد ہوتا ہے، تو یہ دونوں بلغمی مزاج کے ہیں، بارد مزاج کے ہیں، تو یہ بارد ورم پیدا کریں گے۔ اور مائی اور ریحی، ماء آپ نے پانی کے بھی پڑھا ہوگا مزاج، پانی کا مزاج بھی سرد ہوتا ہے، ہوا کا بھی مزاج سرد ہوتا ہے، تو یہ سارے کے سارے کیا کریں گے، ورم بارد پیدا کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب سب سے پہلے ہم پڑھیں گے ورم بارد میں ورم بلغمی، ٹھیک ہے۔ تو ورم بلغمیہ کی ہم بات کرتے ہیں، یہ اورام بلغمی مادوں سے پیدا ہوگا، بھئی نام سے ظاہر ہے بلغمی، بلغمی تبھی کہہ رہے ہیں کہ اس میں مادہ کیسا ہوگا، بلغمی ہوگا۔ تو یہ ورم جو ہوتا ہے وہ بلغمی مادے سے پیدا ہوتا ہے، اور ان کی دو قسمیں ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ بلغم کے وجہ سے جو ورم بلغمی پیدا ہوگا اس کی دو قسمیں ہو سکتی ہیں، یا تو ورم رخو ہوگا یا صلاحت رخو ہوگا، ٹھیک ہے۔ ورم نرم، ورم رخو کا مطلب ہوتا ہے نرم، ٹھیک ہے، اور صلاحت یا تو ہو جائیں یا نرم رسولیاں، صلاحت رسولیوں کے لیے بولا جاتا ہے، تو ورم رخو ہوگا یا صلاحت رخو ہوگا، ٹھیک۔ تو صلاحت رخو یعنی نرم رسولیاں، اور ورم رخو نرم ورم۔ تو ورم رخو میں بلغمی مادہ اعضاء کے ساخت کے رخنوں اور خلاؤں میں گھستا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی حد کا تعین کرنا مشکل ہوتا ہے۔ جو ورم رخو ہوتا ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو مادہ ہوتا ہے وہ اس کے ساخت میں، رخنوں میں، خلاؤں میں مادہ گھستا ہی رہتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب اس کا تعین مشکل ہوتا ہے کہ یہ کہاں تک ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اس کے خلاف جو رسولیاں ہوتی ہیں وہ کیا ہوتی ہیں، وہ صلاحت یا رسولیہ، اس کے ایک کورنگ ہوتی ہے، غلاف ہوتا ہے، تو یہ محدود ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی لیے اس کے اوپر کورنگ ہوگی تو اس کو کیا کہیں گے ہم، رسولیاں کہیں گے، صلاحت کہیں گے، یعنی محدود ہوگا ورم، ورم کو کور کیے وہ ہوگا، ٹھیک ہے، اور آس پاس کے اعضاء سے الگ رہتی ہے، پتہ چل جاتا ہے۔ لیکن یہ جو ورم رخو ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، وہ مادہ ساختوں میں گھستا رہتا ہے، تو اب جہاں تک جا رہا ہے وہاں تک ورم پیدا کرتے جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اس کا حدود کوئی نہیں ہے، حد کوئی نہیں ہے۔ لیکن رخو جو ہوتے ہیں ورم، صلاحت رخو یا رسولیاں جو ہوتی ہیں وہ کورنگ کے اندر ہوتی ہیں، تو اس لیے ایک الگ اپنا وہ رہتا ہے، ان کا حد متعین ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے ہم کرتے ہیں۔
फिर अब इसके वो देखेंगे हम कि कौन सा कब ये जो हमने पढ़ा कब क्या देखने को मिलता है। तो ये मौसम सरमा में ज़्यादातर वर्म बलगमी, भाई सरमा का मिजाज ही सर्द होता है, ठीक है। तो सर्दियों में क्या देखने को मिलेगा हम लोगों को, भाई ठंडी चीज़ें, तो वर्म बलगमी देखने को मिलती है। और बाज़ औक़ात औराम हारा की अलामत भी वर्म बलगमी से मुतशाबे होती है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है कि औराम हारा है लेकिन उसकी अलामतें जो होती हैं बिल्कुल बलगमी की तरह होती हैं। बलगमी वर्म मादा की ग़िल्ज़त और रिक़्क़त के लिहाज से मुख्तलिफ हो सकते हैं। अब जो वर्म हुआ है उसके अंदर जो मादा पाया जा रहा है वो गलीज़ है या रक़ीक़ है, तो उस एतबार से मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। बाज़ औक़ात गलीज़ बलगमी मादे के नतीजे में आरिज़ होने वाली वर्म का सौदावी वर्म से वो हो सकता है, क्योंकि जो मादा बहुत गलीज़ है तो ऐसा लगता है कि वो सख्त होने लगता है। जब गलीज़ है भाई कुछ ना कुछ सख्ती आ जाएगी गलाज़त की वजह से, तो ऐसा लगता है कि सौदा, क्योंकि सौदा में क्या हो सख्ती पाई जाती है वर्म में, ठीक है, सुलभ होता है वो, तो सौदाई वर्म से आपको वो हो जाएगा, इश्तिबा होने लगेगा, मुतशाबे होने लगता है, ठीक है, कन्फ्यूज़ होने लगेंगे आप उसी की तरह। और रक़ीक़ बलगम की वजह से पैदा होने वाला वर्म और आम माई या रीही की तरफ, क्योंकि वर्म जो रक़ीक़ बलगम होगा बहुत पतला होगा तो ऐसा लगेगा कि वो माई है, पानी की तरह लगने लगता है उसकी लताफ़त की वजह से। तो इससे यह हो क्या लगेगा आपको कि ये वर्म माई है, ठीक है। तो हमने पढ़ा वर्म हार, और वर्म हार के बाद हमने वर्म उसमें पढ़ा, उसकी दो किस्में पढ़ ली थी। फिर हम वर्म बारिद पढ़ रहे थे, वर्म बारिद में हमने बलगमिया पढ़ा। अगला है वर्म बारिद की किस्म औराम सौदाविया। तो ये औराम सौदाविया मादा से पैदा होते हैं, किससे, गैर तबी सौदा से, ठीक है। जो वर्म सौदावी होगा वो गैर तबी सौदा की वजह से पैदा होता है। सौदावी औराम सख्त होते हैं, देखिए भाई सौदा मिजाज क्या होता है, बारीद याबिस होता है, यबूसत होती है, सख्ती पाई जाएगी, ठीक है, सुलभ होगा ये। तो सौदावी वर्म की पहचान भी ये होती है कि उसमें सख्ती पाई जाती है, और सलाबत इनकी ख़ास अलामत है कि, ठीक है, जब कोई सख्त वर्म मिले तो ये माना जाता है कि यह औराम सौदावी है। इसीलिए कैंसर्स वगैरह जो क्या होते हैं, हार्ड होते हैं। तो अमूमन कैंसर जो होते हैं वो मैलिग्नेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो सौदाविया होते हैं, ठीक है, ज़्यादातर। तो सलाबत क्या होती है, और औराम सौदाविया की अलामत होती है। ये औराम इब्तिदा से ही सौदावी किस्म के हो सकते हैं। अमूमन ये होता है कि भाई सौदा में गैर तबई हो गया, लेकिन कभी कभी ये होता है कि कोई दूसरा मादा क्या हो जाए, उसके अंदर तगय्युर पैदा हो और सौदावियत उसके अंदर हो जाए, ठीक है। तो दूसरे मादे से भी बाज़ औक़ात सौदावी वर्म हो जाते हैं, मुंतकिल हो जाते हैं। जैसे दमवी औराम सख्त हो जाएँ और सौदा की तरफ मुंतकिल हो जाएँ, ठीक है। जैसे कोई दमवी औराम है, अब उसमें एहतराक़ हो जाए, ठीक है, दम में एहतराक़ हो गया तो क्या होगा, सौदा होगा। तो यह सख्त हो जाए वो दमी आराम, तो फिर क्या हो जाएगा, सख्ती, उसकी यबूसत आ जाएगी उस मादे के अंदर, तो यबूसत आ जाएगी तो फिर ये मुंतकिल हो सकता है सौदा की तरफ। इसी तरह औराम को सौदा, इस तरह के औराम को सौदावी दमी कहते हैं, क्योंकि दम कन्वर्ट किस में हुआ, सौदा में। तो इस तरह के औराम को सौदावी दमी कहते हैं। और बाज़ औक़ात बलगमी औराम भी सख्त हो जाते हैं, अभी मैंने बताया था कि अगर बलगम गलीज़ हो जाता है तो सख्ती हो जाती है उसके नतीजे में। तो बलगम अगर कन्वर्ट होकर सख्त हो जाए तो उस तरह के औराम को हम क्या कहेंगे, सौदावे बलगमी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि बलगम जो है कन्वर्ट हुआ सौदा में, तो ये औराम जो होगा वो सौदावी बलगमी होता है, ठीक है। तो ये समझ में आ गया, एक तो सौदा के ही नतीजे में हो सकता है, दूसरा कोई दूसरा मादा कन्वर्ट हो जाए, यानी दम अगर कन्वर्ट होके सख्त हो जाए तो उसको कहते हैं सौदावी दमी, बलगम सख्त होके कन्वर्ट हो जाए सौदावी बलगमी, ठीक है। तो ये चीज़ें समझ में आ गई। अब भी जिस तरीके से हमने सारे वर्म की अक़साम पढ़े, इसी तरह सौदावी और आम की भी किस्में होती हैं। तो जो सौदावी वर्म होते हैं उनकी कुल 3 किस्में होती हैं, वर्म सुलभ, ठीक, वर्म सरतान और गुदद व सलात, गिल्टियाँ और रसोलियाँ जो हम लोग पढ़ते हैं जिसको कहते हैं। तो ये जो गुदद और सलात होती हैं, गिल्टियाँ जो निकलती हैं अमूमन सौदावी होती हैं, ठीक है। रसोलियाँ जो होती हैं अमूमन सौदावी होती हैं। सरतान सौदा, हमने बताया भी कैंसर जो होता है वो सौदावी होता है अमूमन। वर्म सुलभ जितने होते हैं वो सौदावी होते हैं, लेकिन गलीज़ मादा भी वर्म सुलभ में, गलीज़ बलगम भी वर्म सुलभ पैदा कर सकता है, लेकिन अमूमन जो होते हैं वो सौदावी होते हैं, ठीक है। अब हम सबसे पहले जो इसके अक़साम पढ़ रहे हैं सौदा के, तो उसमें पहले पढ़ेंगे वर्म सुलभ के बारे में, ठीक है। आप ये देख रहे हैं फ़ोटो, ये ठीक है, इमेज आपको क्लियर दिख रहा होगा। ये ट्यूबरकुलोसिस का है, लिम्फ नोड होता है ना, ट्यूबरकुलोसिस के नतीजे में वहाँ पे लिम्फ नोड में इन्फेक्शन हो गया ट्यूबरकुलर का, और वो ट्यूबरकुलर लिम्फ नोड हो गया, तो ये हार्ड होता है, बिल्कुल बहुत सख्त होता है, ठीक है, आप देख रहे होंगे फ़ोटो में। तो ये है वर्म सुलभ, ठीक। तो ये क्या करता है, आसपास की साख्तों में पेवस्त होते हैं, एकदम बिल्कुल धसे हुए होते हैं, जिसकी वजह से इनके आसानी के साथ हरकत नहीं दी जा सकती, और अगर पकड़ कर हिलाया जाए तो इनके साथ इसके आसपास के आज़ा भी हरकत करते हैं। जो वर्म सुलभ होते हैं उसमें इतनी सख्ती होती है
کہ وہ کیونکہ وہ کیا ہوتے ہیں آس پاس کے اعضاء میں پیوست ہوتے ہیں، بالکل دھسے ہوئے ہوتے ہیں، اور جب ہلایا جاتا ہے اس ورم کو تو آس پاس کے اعضاء بھی ہلنے لگتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایگزامینیشن میں ہم لوگ دیکھتے ہیں، جب ورم کا ایگزامین دیکھتے ہیں تو اس کی فارم، ٹینڈرنیس، موویبلٹی، یہ سب چیزیں دیکھی جاتی ہیں، تو ورم سلب میں یہ چیزیں دیکھنے کو ملتی ہے، ٹھیک ہے، کہ وہ اعضاء میں گھسے ہوئے ہوں گے، یہ پیوست ہوتے ہیں، اور جب اس کو ہلایا جاتا ہے تو اس کے پاس والے اعضاء بھی حرکت کرنے لگتے ہیں۔ ورم سلب میں درد نہیں ہوتا عموماً، ورم سلب کی جب بات کی جائے، یہ سوداوی کی جو ایک پہلی قسم ہے ورم سلب، تو اس میں عموماً درد نہیں ملتا ہے، موسٹلی نہیں ملتا، بلکہ بے حسی پائی جاتی ہے، اور وہاں پہ بے حسی پائی جائے گی، اس کو جب چھوئیں گے تو اس میں کہیں نہ کہیں سینسیشن لاس ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور یہ محدود ہوتا ہے، اس کا ایک حد ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ باؤنڈریز اس کی ہوتی ہے، ورم سلب کی کیا ہوتی ہے، ابھی ہم جب سوداوی کی جو ایک قسم پڑھیں گے ورم سلب اور سرطان، تو ورم سلب میں کیا ہوتا ہے باؤنڈریز ہوتی ہے، اور سرطان میں باؤنڈریز نہیں ہوگی، ٹھیک، تو یہ ورم سلب جو ہوتا ہے وہ محدود ہوتا ہے اور اس میں سختی پائی جائے گی، ٹھیک ہے، اور یہ بے حس ہوتا ہے عموماً، یا تو درد ہی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ بات کرتے ہیں ہم سرطان کی، ٹھیک ہے، تو سرطان یا کینسر جس کو ہم لوگ کہتے ہیں میلیگننسی کی بات کرتے ہیں، تو یہ ورم جو ہے سودا ہی ہوتا ہے، سودا کی ایک قسم ہے سرطان، تو یہ بھی ورم کی طرح آس پاس کے ساختوں میں یہ بھی کیا کرتی ہے پیوست ہوتی ہے، اور یہ متحرک ورم ہے جو تیزی سے بڑھتا ہے، بہت تیزی سے اس میں گروتھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کی جڑیں بھی ہوتی ہیں جو آس پاس کے ساختوں میں پیوست ہوتی ہیں، جو آس پاس کے اسٹرکچرس ہیں اس میں گھسی ہوئی ہوتی ہیں، اس میں درد بھی پایا جاتا ہے، ابھی میں نے بتایا سلب میں درد نہیں ہوا، سودا کی یہ قسم ہے، لیکن جو سودا کی دوسری قسم سرطان ہے اس میں درد ہوتا ہے، لیکن بعض اوقات یہ آس پاس کے ساختوں کو مردہ کر دیتا ہے، کیونکہ اس کا سائز اتنا بڑھتا ہے تو دوسرے کی بلڈ سپلائی بھی لے لے گا، وہاں اس کا کمپریشن وہ دے گا، تو وہاں کی بلڈ سپلائی رک سکتی ہے، تو آس پاس کے اعضاء مردہ بھی کر دیتا ہے، نیکروسس وغیرہ وہاں ڈیولپ کر کے، جس کی وجہ سے وہاں کی حس ختم ہو جاتی ہے، بھئی جب اعضاء مردہ ہو جائیں گے تو حس بھی ختم ہو جائے گی، ٹھیک ہے، اور سلب کے مقابلے میں زیادہ خطرناک ہوتا ہے، سرطان نام ہی ہے کینسر خطرناک ہوتا ہی ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں امیج، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے جو سوداوی کی قسمیں وہ آتی ہیں، ہم آپ سلات اور رسولیوں کی بات کریں گے، جو غدد اور سلات، تو غدد یعنی گلٹیاں اور سلات یعنی رسولیاں آس پاس کے ساختوں سے الگ ہوتے ہیں، میں نے بتایا تھا یہ کورنگ ہوتی ہے، ایک تھیلیوں میں ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آسانی سے آس پاس کے ساختوں سے جدا طور پہ محسوس کیا جا سکتا ہے، جیسے سادہ گلٹیاں، خنازیر وغیرہ جو ہم لوگ پڑھتے ہیں، لیمفیڈنوپیتھی وغیرہ، یہ چیزیں ہیں، ٹھیک ہے۔ بعض اوقات اوتار وغیرہ کے اوپر کچھ گرہیں یعنی گانٹ کو کہتے ہیں نا، گانٹ پیدا ہو جاتی ہے جو عصبی جوہر کی ہوتی ہے۔ غدد اور رسولیوں کو آپس میں فرق اس طرح کرتے ہیں کہ غدد اور رسولیوں کو جب دبایا جاتا ہے تو وہ دباؤ کو قبول نہیں کرتی، جبکہ جو تعاقد ہوتے ہیں عصبی اپنی جگہ پہ مضبوطی سے قائم رہتا ہے، ہلانے سے تعاقد جو عصبی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ہلتے نہیں ہیں، ٹھیک، اس کا لمس عصبی ہوتا ہے، چھونے پہ محسوس ہوگا کہ وہ نرو ہے، اگرچہ دبایا جائے تو دبانے کے بعد پھر اپنی اصلی حالت پر لوٹ آتا ہے، البتہ دباؤ کے علاوہ جب کسی دوا وغیرہ سے منتشر کر دیا جاتا ہے تو نہیں لوٹتا، اکثر تکان اور حرکت کی زیادتی سے ہوتا ہے، یہ جو غدد تعاقد ہوتا ہے وہ اکثر یہ ہوتا ہے کہ اس کے نتیجے میں تکان کے نتیجے بہت زیادہ کام کر دیا، ہم تھکان ہو گیا تو اس کے نتیجے میں ہوتا ہے، یا حرکت بہت زیادہ ہو رہا ہے تو اس کے نتیجے میں یہ پیدا ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم ورم بارد کی جو تیسری قسم تھی، 4 قسمیں ہم نے بتائی تھی، اس میں ایک تھا اورام مائی، ٹھیک ہے، بلغمی اور سودائی بتایا، اس کے بعد اورام مائی۔ اورام مائی اس ورم کو کہتے ہیں جن میں مادے کے طور پہ کیا پایا جائے گا، اس میں مائع پانی پایا جائے گا، اسی وجہ سے جو مادہ ہوتا ہے اسی اعتبار سے نام دیا گیا ہے، تو مادے کے طور پہ اس میں پانی جیسی رطوبت ہوتی ہے، یہ رطوبت عضو کے تجاویف میں جمع ہوتی ہے، جو اسپیسز ہوتے ہیں، کیویٹیز ہوتے ہیں آرگن کے، وہاں پہ اکٹھا ہوتے ہیں اور سبب ورم کا بنتے ہیں، جیسے ہم دیکھتے ہیں استسقاء ذقی، ٹھیک ہے، آپ جو ہے اس میں ایسائٹس میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے کہ ایبڈومینل کیویٹی میں پانی بھرا ہوتا ہے، قیلہ مائع اس کے نتیجے میں ہائیڈروسیل میں وہاں اکٹھا ہوتا ہے، یا اجتماع مافرات یعنی ہائیڈروسیفلس کے نتیجے میں، تو یہ جو ذات الجنب کے نتیجے میں ہم دیکھیں گے، تو یہ سب کس کے کلاسیکل ایگزامپل ہیں، اورام مائی کے، یونانی کے پوائنٹ آف ویو سے۔ ان امراض میں جو مادہ پایا جاتا ہے وہ خالص پانی نہیں ہوتا، اب نام تو دیا گیا مائی، لیکن اس میں صرف پانی نہیں ہوتا، بلکہ اس کے ساتھ جو عروق دمویہ ہے اس سے مترشح ہو کر کچھ چیزیں آتی ہیں اور اس کا حصہ بنتی ہیں، اس کا قوام پانی سے زیادہ گاڑھا ہوتا ہے کیونکہ اور بھی چیزیں ملی ہوتی ہیں، اسی وجہ سے کنسنٹریشن بڑھ جاتا ہے، لیکن چونکہ پانی کی طرح شفاف ہوتا ہے یہ، اس لیے اطباء اس قسم کے اورام کو اورام مائیہ کے نام سے موسوم کرتے ہیں، چونکہ یہ صرف پانی نہیں ہوتا ہے بلکہ عروق دمیہ سے مترشح ہو کر اس میں پلازما وغیرہ اور ساری چیزیں بھی ملی رہتی ہیں، لیکن پانی کی طرح صاف ستھرا ہوتا ہے، شفاف ہوتا ہے، اس لیے اس کا نام اورام مائی رکھا گیا۔
پھر اگلا ہے ورم بارد کی آخری قسم ہے ورم ریحی یا اورام ریحی. یہ اورام کس عضو میں ریاح کے کسی عضو میں جب ریاح اکٹھا ہو جاتا ہے تو ریاح کے اکٹھے ہونے کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں. اس طرح کے ورم کو ورم ریحی کہتے ہیں. اس میں جو مادہ ہوتا ہے وہ ریاح ہوگا. ٹھیک ہے. اس کی بھی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک تحبج اور دوسرا نفخہ. تحبج یعنی بھربھراہٹ اور نفخہ افارہ کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب پہلے ہم اس کی بات کرتے ہیں نفخہ کی. تو اس شکل میں کیا ہوتا ہے, ریاح کسی جوف میں یعنی کسی کیوٹی میں ایک جگہ اکٹھا ہو جاتا ہے اور دباؤ اور تناؤ پیدا کرتا ہے, جیسے نفخہ شکم وغیرہ کی مثال ہے. آپ دیکھیں بلوٹنگ ایبڈامن کا فوٹو. ٹھیک ہے. اور اگلا جو ہے وہ ہے تحبج, یعنی جس کو ہم بھربھراہٹ کہتے ہیں. تو تحبج کی صورت میں کیا ہوتا ہے, ریاح جو ہوتا ہے وہاں میں نے بتایا کیوٹی میں اکٹھا ہوگا. یہاں کیا ہوتا ہے, اعضاء کے رخنوں اور خلاؤں میں ریاح پیدا ہو جاتا ہے, وہاں اکٹھا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اعضاء کے جوہر کے ساتھ ملا جلا رہتا ہے, مخلوط ہوتا ہے. اور مقام تحبج جب چھوتے ہیں تو وہ نرم محسوس ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور دبانے سے آسانی سے وہ دب جاتا ہے, یعنی اس مقام پر گڈھا بن جاتا ہے. اگر ہم دبائیں گے تو ایک گڑھا سا بن جاتا ہے, ہم ایگزامن کر کے دیکھتے بھی ہیں. ٹھیک ہے. اور جب ہاتھ ہٹا لیتے ہیں تو دیر تک وہ گڈھا اپنی حالت میں واپس نہیں آتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کو کہتے ہیں تحبج. یہ ایک قسم کے ورم ریحی ہے. ٹھیک. اور پھر ہم ورم کے بعد ایک دوسرا تھا, ہم نے ایک مثال دیا تھا امراض مرکبہ کی, وہ بثور. بثور دراصل جو ہوتے ہیں پھنسیوں کو کہتے ہیں. یہ چھوٹے چھوٹے اورام ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ اورام کی ایک قسم ہے, چھوٹے چھوٹے اورام کو ہم لوگ بثور کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی مرد مرکب میں شمار کیے جاتے ہیں, اور اورام کی طرح بھی اس مادے کے لحاظ سے اس کی 6 قسمیں ہیں. سب سے پہلے ہم بات کریں گے بثور دموی کی. جو بثور دموی کی بہترین اگزامپل جو ہے چیچک ہوتا ہے یہ. ٹھیک ہے. اس میں مادہ جو ہوتا ہے وہ دموی ہوتا ہے. ٹھیک. تو چیچک جو ہوتا ہے وہ بثور دموی کی مثال ہے. اسی طرح بثور صفراوی. بثور صفراوی میں آپ ارٹیکیریا بہترین اس کا کلاسیکل اگزامپل ہے. شورا پتی اچھلنا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جورسیا. ٹھیک ہے. شرائع صفراوی سے مراد ایسی پتی جس کا سبب صفرا ہو, اور جورسیا باریک باریک باجرے کے ساتھ, باجرے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. جورسیا تو باریک باریک باجرے کے دانے کی طرح ہوتے ہیں جس میں شدید سوزش ہوگی. صفرا جہاں ہوگا سوزش پیدا کرے گا. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گئے آپ کے ہمارے بثور صفراوی کی مثال, جورسیا اور ارٹیکیریا. پھر بثور سوداوی, اس کی مثال کیا ہوگا, سالیل جو مسے وغیرہ ہوتے ہیں, سیاہ رنگ کے مسے, یہ سب کیا ہیں, بثور سوداوی ہیں. پھر بثور بلغمی میں ہم پڑھتے ہیں, اس کی مثال جو ہوتی ہے وہ مسامیر ہوتے ہیں, سفید رنگ کے چھوٹے چھوٹے دانے چہروں پہ اکثر دیکھنے کو ملتے ہیں. ٹھیک ہے. سفید سفید ہوتے ہیں جس میں کیل ہوتے ہیں. ٹھیک. تو یہ بثور بلغمی ہوتے ہیں. پھر 5ویں جو قسم ہوتی ہے بثور مائی, اس میں ہم چھالے وغیرہ جو آبلے پڑ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اسی کو کہتے ہیں بثور مائی. ٹھیک ہے. نفاتات, ٹھیک, چھالے جس کو. اور بثور ریحی, اس کی مثال بھی وہی ہے کیونکہ نفاتت میں جب ہم جو چھالے ہوتے ہیں اس میں ریاح بھی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ قسمیں ہماری بثور کی ہو گئی. تو آج یہ ہمارا جو ٹاپک تھا وہ امراض مرکبہ, اور امراض مرکبہ کو ہم نے ان جنرل جو تھا وہ ہم نے, اور اس میں ورم اسپیشلی جو ٹاپک تھا وہ امراض مرکبہ میں ورم. ٹھیک ہے. ورم کو ہم نے کمپلیٹ کیا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اگلے ٹاپکس کو ڈسکس کیا جائے گا. السلام علیکم.